Auzubillahiminash-shaitanir-rajeem. Bismillahir-rahmanir-rahim. My dear students, how are you? I hope that you are fine. Dear students, my name is Shahid Bhatti and you are watching Shahid Bhatti YouTube channel. वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी इस वीडियो को लाइक करें और इसको अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। जैसा कि आपको पता है कि पंजाब यूनिवर्सिटी ने BA BSc पार्ट 1 और पार्ट 2 और MA MSc पार्ट 1 के जो एग्ज़ाम्स हैं वो मौजूदा सूरत हाल के पेश नज़र उनको पोस्टपोन कर दिया है और उनका कहना है कि नेक्स्ट जो डेट्स हैं वो हम बाद में उसका अनाउंस करेंगे कि ये एग्ज़ाम्स कब होंगे। तो स्टूडेंट्स के जो क्वेश्चंस हैं वो आना शुरू हो गए हैं कि सर अब आगे इम्तिहान कब होंगे, क्या इनका मोड होगा, कैसे होंगी भी या नहीं होंगे। तो देखें, ये तो अभी कंफर्म नहीं है कि यूनिवर्सिटी जो है वो नेक्स्ट जो डेट्स है वो कब अनाउंस करती है, लेकिन चूँकि अब छुट्टियां जो हैं वो 11 जनवरी तक हैं तो पॉसिबिलिटी यही है कि 11 जनवरी यानी कि मिड जनवरी में एग्ज़ाम्स जो हैं वो होंगे, क्योंकि पंजाब यूनिवर्सिटी ने अभी तक जो है सिर्फ नोटिफिकेशन में ये कहा है कि हमने एग्ज़ाम्स जो हैं उनको पोस्टपोन कर दिया है, नेक्स्ट जो डेट से उनकी अनाउंसमेंट नहीं की है। तो अब देखते हैं कि वो मिड जनवरी में लेते हैं या उससे मज़ीद जो है वो डिले करते हैं। तो अभी तक तो कंफर्म नहीं है, लेकिन इस बारे में मैं आपको अपनी जो एक पर्सनल जो ओपिनियन है, जो राय है, वो मैं आपको दे सकता हूँ। वैसे कंफर्म नहीं है कि ऐसा होगा भी या नहीं होगा, लेकिन ये है कि राय देने का हर बंदा जो है वो एक राइट रखता है, हक़ रखता है। तो ये जो मैं अभी आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ ये मेरी एक पर्सनल ओपिनियन है, ये किसी ऑफिशियल्स की बात नहीं है, किसी यूनिवर्सिटी के ऑफिशियल ने मुझे नहीं कहा है, ना ही मुझे उनकी तरफ से कोई ऐसी जो ख़बर है वो अभी तक मिली है। देखिए, सूरत हाल जो है वो आपके सामने है, जो कोरोना केसेस हैं वो दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं और ये भी लग रहा है कि ये प्रॉब्लम जो है ये इतनी जल्दी सॉल्व होने वाला नहीं है। कोरोना का जो प्रॉब्लम है वो इतनी जल्दी जो है वो सॉल्व होने वाला नहीं है। अब यूनिवर्सिटी ये अनाउंस करती है कि हम मिड जनवरी में, फ़र्ज़ किया यूनिवर्सिटी ये अनाउंस करती है कि हम मिड जनवरी में जो है वो आपके एग्ज़ाम जो हैं वो कंडक्ट करेंगे। तो इन केस के अगर कोरोना जो केसेस हैं वो कम नहीं होते हैं या उस पर कंट्रोल या काबू जो है वो नहीं पाया जा सकता है, तो फिर यूनिवर्सिटी क्या करेगी? फिर मज़ीद डिले करेगी। वैसे कितना डिले करेगी? मिड जनवरी तक तो अभी तक छुट्टियां हैं ना, तो उससे आगे ये कितना डिले करेगी? जैसे कि आपको पता है कि यूनिवर्सिटियों के जो एनुअल एग्ज़ाम्स होते हैं BA BSc के, इनके एनुअल एग्ज़ाम्स होते हैं, सरगोदा का जो फर्स्ट एनुअल का एग्ज़ाम होता है सरगोदा यूनिवर्सिटी का, पंजाब यूनिवर्सिटी का जो एग्ज़ाम होता है एनुअल, वो मार्च के एंड और अप्रैल के शुरू में स्टार्ट हो जाते हैं। अब ये देखें, आप ज़रा गौर करें कि अगर ये कहते हैं कि हम मिड जनवरी में एग्ज़ाम स्टार्ट करते हैं और ट्रेडिशन ले लेते हैं और फिर सिचुएशन भी जो है वो डाउटफुल है कि कोविड-19 जो है वो कंट्रोल होता है या नहीं होता है, गवर्नमेंट अलाउ करती है या नहीं करती है, या मज़ीद छुट्टियों में एक्सटेंशन हो जाती है, तो वो नहीं होता, तो फिर मज़ीद डिले करेंगे। अगर मज़ीद डिले करेंगे तो फिर बात फरवरी मार्च में चली जाएगी। अब एक एग्ज़ाम्पल है कि अगर ये एग्ज़ाम जो है वो कंडक्ट करते हैं मिड जनवरी में, तो मिड जनवरी में अगर ये स्टार्ट करेंगे तो ये एग्ज़ाम जो है ये फरवरी तक तो चले जाएंगे, तो बीच में एक महीना रह जाता है, फरवरी मार्च का महीना जो है वो रह जाता है। आगे यूनिवर्सिटियों को फिर जो है ना वो एनुअल एग्ज़ाम शुरू हो जाते हैं। ठीक है, अब ये एक अजीब सी सूरत हाल जो है, अब यूनिवर्सिटी पता नहीं इस मसले को कैसे टैकल करती है। अजीब सी सूरत हाल है कि अगर हम डिले करते जाएं और बिल्कुल इन एग्ज़ाम्स का एंड और 2021 के जो अप्रैल में एग्ज़ाम्स होते हैं उनका जो स्टार्ट है वो आपस में मिक्सअप हो जाएंगे, तो ये बड़ी एक अजीब सी सूरत हाल है। अब देखना ये है कि क्या यूनिवर्सिटियां जो हैं, जैसे कि पंजाब यूनिवर्सिटी है या दूसरी यूनिवर्सिटियां हैं, कि वो ऑनलाइन की तरफ जाती हैं, ये भी एक पॉसिबिलिटी है, क्योंकि पंजाब यूनिवर्सिटी जो है वो BA BSc पार्ट 2 के ऑलरेडी जो है वो ऑनलाइन जो एग्ज़ाम्स हैं वो कंडक्ट कर चुकी है।
اب ان کو یہ سوچنا چاہیے کہ یہ صورتحال اتنی جلدی نارمل ہونے والی نہیں ہے. اب یونیورسٹیوں کو اس کا کوئی جو حل ہے وہ پرماننٹ جو ایک سلوشن ہے وہ نکالنا پڑے گا. وہ پرماننٹ سلوشن کیا ہو سکتا ہے؟ وہ یہی ہو سکتا ہے آن لائن. جس طرح انہوں نے بی ایس سی پارٹ 2 کے جو ایگزامز ہیں وہ لیے تھے، تو اس طرح یہ آپ جو ٹریڈیشنل ہے ان کو کنورٹ کر دیں آن لائن میں. ایک تو پاسبلٹی یہ ہے. دوسری پاسبلٹی یہ ہے کہ ہو سکتا ہے، دیکھیں یہ میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ یہ میری پرسنل رائے ہے، ٹھیک ہے، اس سے آپ کا اتفاق کرنا یا کسی کا اتفاق کرنا ضروری نہیں ہے. اور مجھے کسی سے یہ کوئی ہنٹ بھی نہیں ملا ہے، نہ ہی مجھے کوئی آفیشیل کی طرف سے کوئی ایسی خبر ملی ہے. یہ میں ایک پرسنل رائے جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. ہو سکتا ہے کہ جو یونیورسٹی ہے، پنجاب یونیورسٹی یا دوسری یونیورسٹیاں ہیں، ہو سکتا ہے کہ وہ یہ دونوں ایگزامز کو کمبائن کر دیں، اینول 2020 اور اینول 2021، ان دونوں کو وہ کمبائن کر دیں. یہ پاسبلٹی ہے. اور ٹریڈیشنل لے لے. لیکن یہ بھی اس میں بھی کوئی واضح نہیں ہے. اگر یہ یونیورسٹی ایسا کرتی ہے تو کیا پتہ کرونا اس وقت کنٹرول ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے. جس طرح لاسٹ ایئر میں جیسے اپریل مئی جون میں آگے کیسز جو ہیں وہ بڑھنا شروع ہو گئے تھے، زیادہ بڑھنا شروع ہو گئے تھے. آگے پھر لاک ڈاؤن اور چھٹیاں جو ہیں وہ شروع ہو گئی تھی. تو یہ بھی گارنٹی نہیں ہے کہ اگر وہ دونوں ایگزامز کو کمبائن کرتے ہیں تو یہ پھر اس بات کی گارنٹی نہیں ہے کہ ٹریڈیشنل ایگزام وہ کنڈکٹ کر پائیں گے، کریں گی بھی یا نہیں کریں گے، کیونکہ صورتحال جو ہے وہ غیر واضح ہے. ٹھیک ہے. اب دو صورتیں ہیں، ایک تو یہ ہے کہ آن لائن، اور ایک یہ ہے کہ یہ مکس اپ کر دیں دونوں ایگزامز کو، اینول 2020 اور اینول 2021، کیونکہ بیچ میں ایک ڈیفرنس نہیں ہے. اگر یہ مڈ جنوری میں بھی شروع کرتے ہیں ایگزامز تو بیچ میں ایک مہینے کا فرق رہ جائے گا. ٹھیک. اس کے بعد پھر آگے پھر جو ہے وہ مارچ اپریل میں ان کے جو اینول ایگزام وہ شروع ہو جاتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ یونیورسٹیوں کے لیے ایک بہت ہی ٹف ٹائم ہے. ان کو فیصلہ کرنے میں بھی ہو سکتا ہے کہ تھوڑی سی دقت ہو کہ ہم کس طرف جائیں گے، ٹریڈیشنل کی طرف جائیں، کیونکہ ٹریڈیشنل ایگزام جو ہے نا وہ اب غیر یقینی ہے. ٹھیک ہے. وہ کسی وقت بھی صورتحال خراب ہو سکتی ہے تو وہ نہیں ہو سکتے. باقی آپشن بچتا ہے آن لائن کا. تو ہو سکتا ہے کہ یہ آن لائن، جس طرح انہوں نے بی ایس سی پارٹ 2 کے پنجاب یونیورسٹی نے ایگزامز کنڈکٹ کیے تھے، تو یہ پاسبلٹی ہے کہ یہ آن لائن کی طرف چلے جائیں. لیکن اس میں ایک بات یہ ہے کہ جو بھی صورتحال ہو، جو بھی سچویشن یہ آپس میں کریں، یونیورسٹیاں کریں، مل بیٹھ کے کریں، ان کی جو بھی پالیسی بنتی ہے، تو ایک ریکویسٹ تو میری طرف سے اور میرے تمام اسٹوڈنٹ کی طرف سے بھی ہے کہ یہ اسٹوڈنٹ کو ساتھ ساتھ آگاہ کرتے رہیں. ٹھیک ہے. اگر انہوں نے آن لائن بھی کنڈکٹ کرنے ہیں تو یہ اسٹوڈنٹ کو جو ہے وہ بیفور ٹائم یہ اسٹوڈنٹ کو جو ہے اعتماد میں لیں، ان کو آگاہ کریں. اسٹوڈنٹ جو ہے وہ اپنی جو پریپریشن ہے، جیسے پچھلے یہ ہوا تھا کہ بی ایس سی پارٹ 2 کا جو آن لائن ایگزامز ہوا تھا، انہوں نے اچانک فیصلہ کیا اور اچانک اناؤنسمنٹ ہوئی، اور اس کے بعد رول نمبر سلپس بھی آنا شروع ہو گئی. پھر اس کے بعد ایگزامز بھی ہونا شروع ہو گئے، اور ایگزامز میں بہت سے پرابلم جو ہیں وہ یونیورسٹی کو بھی فیس کرنا پڑے، وہ بہت سے پرابلم جو ہے وہ اسٹوڈنٹ کو بھی فیس کرنا پڑے تھے. تو اس سلسلے میں میری ریکویسٹ یہ ہے کہ جو بھی فیصلہ ہو ٹریڈیشنل کا ہے. ٹریڈیشنل تو دیکھیں وہ تو نہ ابھی پاسبلٹی نظر آ رہی ہے، نہ وہ مڈ جنوری میں جو ہے وہ اس کی پاسبلٹی نظر آ رہی ہے، اور نہ ہی آگے جو ہے نا وہ اینول جو ہے جو 2021 کا ہوگا اپریل میں، نہ ہی اس میں، کیونکہ وہ صورتحال غیر واضح ہے، بڑی غیر یقینی جو ہے وہ کیفیت ہے، صورتحال ہے. تو اگر یہ آن لائن کی طرف بھی جاتے ہیں تو پھر ان کو اسٹوڈنٹ کو ساتھ ملا کے چلنا ہوگا. اسٹوڈنٹ کو جو ہے یہ دیکھیں، یہ انفارم کرنا اس سے میڈیا کے دور میں، اس ٹیکنالوجی کے دور میں کوئی اتنا مشکل نہیں ہے. تو جو بھی فیصلہ ہو، ایک تو یہ کہ یونیورسٹیوں کو جلدی فیصلہ کرنا چاہیے، کیونکہ اسٹوڈنٹ جو ہے وہ بہت زیادہ پریشان ہے، بہت زیادہ پریشان ہے. یہ جو بی ایس سی کے ایگزامز ہیں یہ تو ان کے لیے درد سر بن گیا ہے. ٹھیک ہے. تو جو بھی فیصلہ کریں وہ اسٹوڈنٹس کو انفارم کریں اور جلدی انفارم کریں، تاکہ اسٹوڈنٹ جو ہیں وہ اس حساب سے جو ہے وہ اپنی تیاری جو ہے وہ کر سکیں. اگر آپ اس بارے میں کوئی اپنی ذاتی رائے دینا چاہتے ہیں تو آپ کمنٹ سیکشن میں اپنی جو رائے ہے اس کو آپ پٹ کر سکتے ہیں. وہ آپ کا رائٹ ہے، آپ کمنٹ کریں،
اپنی جو رائے ہے اس کے ساتھ ہی شاہد بٹی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.